अस्सलाम वालेकुम। जैसा कि चैनल देखते हुए आपको अंदाज़ा हो रहा होगा कि मैंने ये नया चैनल अभी बिल्कुल शुरू किया है, जिसमें मेरा हदफ या टारगेट वो बच्चे हैं, वो तुलबा तालिबात हैं जो कि ओ लेवल स्टूडेंट्स हैं, और मैट्रिक्स स्टूडेंट्स हैं, IGCSE स्टूडेंट्स हैं, या फिर उर्दू लर्नर जो उर्दू सीखना चाहते हैं, तब ग्रामर के हिसाब से। तो मैं आज तकरीबन मैं उन तमाम स्टूडेंट्स को मेरा वो हदफ है जो उर्दू सीखना चाहते हैं और जो सही और अच्छी उर्दू सीखना चाहते हैं। ठीक है, तो आपको जैसा कि पता है, आप तो चैनल पे नए हैं, बल्कि मेरा तो चैनल ही नया है, तो प्लीज़ मेरी हौसला अफजाई के लिए इस चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब, लाइक और शेयर कर दीजिएगा, और घंटी के बटन को भी दबा दीजिएगा ताकि मेरी हर आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन या इत्तला आपको बर वक्त मिल जाए। और कमेंट सेक्शन में मुझे ज़रूर बताइएगा इस वीडियो के आखिर में कि आपको ये वीडियो कैसी लगी, और अब आप अगली वीडियो किस मुहावरे के बारे में देखना चाहते हैं या किस उन्वान के बारे में देखना चाहते हैं। ठीक है, मैंने जो आज चुना है उन्वान, वो है मुहावरात। मुहावरात, जैसे कि आपको पता है कि एक से ज़्यादा अल्फाज पर मुश्तमिल मुहावरात या ईडियम्स जिन्हें कहा जाता है इंग्लिश में, अंग्रेज़ी में, तो मुहावरात हमारी रोज़मर्रा ज़िंदगी में हम मुतवातिर इस्तेमाल कर रहे होते हैं। ठीक है, तो आज जो मैंने मुहावरा जो चुना है वो है आ बैल मुझे मार। ठीक है, अच्छा, अब हम देखेंगे इसके मानी क्या हैं। आ बैल मुझे मार, अब कोई सोचेगा कि बैल बैल तो भाई एक बहुत ही मजबूत जिस्म का मालिक होता है, और वो तो अगर किसी को मार दे तो भाई उसकी तो जान ही चली जाएगी। ठीक है, लेकिन यहाँ बताने का मकसद क्या है, ये हम इसको आप ऐसे भी कह सकते हैं, आसान अगर मैं आपको बताऊं कि मुहावरा एक ऐसा जुमला होता है कि इसको आप ऐसे समझ लीजिए कि कूजे में दरिया को बंद करना, यानी कि कूजे में दरिया। अब यहाँ पे भी देखिए मैं एक मुहावरा इस्तेमाल कर रही हूँ कि कूजे में दरिया को बंद करना। कूजे में दरिया को बंद करना यानी दरिया तो आपको पता है कितना बड़ा होता है, रिवर, दरिया, उसमें कितना पानी होता है। तो आप उसको किसी प्याले में या किसी बर्तन में या किसी उसमें तो आप उसके पानी को नहीं डाल सकते ना, या नहीं रख सकते या नहीं उठा सकते। तो कूजे मतलब यानी कि दरिया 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 मीन्स एक बहुत बड़ा और फैला, वसी और जगह पे फैला हुआ पानी का एक दरिया। दरिया मतलब एक बहुत दरिया से मिसाल यहाँ पर यह है कि एक बहुत बड़ी चीज़ को, बहुत बड़ी बात को, जो वो बहुत लंबी बात हो, उसको आप किसी एक मुहावरा यूज़ करके, इस्तेमाल करके, और आप उसको अपना मौक़िफ़ बयान कर दें, या अपना जो आप जो भी कुछ कहना चाहते हैं वो आप उसको समझा दें सामने वाले को। तो आज का जो मुहावरा है वो है आ बैल मुझे मार। ठीक है, आ बैल मुझे मार मतलब बिला वजह की मुसीबत मोल ले लेना, या इसको आप कह सकते हैं बैठे बिठाए किसी परेशानी या मुसीबत को दावत दे देना, जिसका आपसे कोई ना ताल्लुक़ हो, ना उसका कोई आपसे कोई आपको ना उसका कोई फ़ायदा हो रहा हो। ठीक है, ना उससे आपको कोई फ़ायदा हो रहा हो, हाँ अलबत्ता नुकसान ज़रूर हो सकता है। ठीक है, नुकसान ज़रूर हो सकता है, नहीं मुख्तलिफ़ औक़ात में देखा गया है कि लोगों को इसका बहुत बड़ा ख़मियाज़ा भुगतना पड़ता है या नुकसान उठाना पड़ता है। ठीक है, तो आ बैल मुझे मार, बिला वजह की मुसीबत मोल लेना, बैठे बिठाए किसी परेशानी को या मुसीबत को दावत दे देना जिसका ना आपसे कोई ताल्लुक़ है। ठीक है, इसकी एक मिसाल ऐसे हो सकती है जैसे कि अक्सर औक़ात ऐसा होता है कि हम अपनी ज़िंदगी में बिला वजह की मुसीबत मोल लेते हैं जिसका हमसे दूर दूर का कोई ताल्लुक़ नहीं होता। मसलन किसी दो इंसानों या ग्रोहों, ग्रोह कहते हैं किसी भी ग्रुप, दो ग्रुप्स हो गए, या दो इंसानों के दरमियान कोई लड़ाई हो रही है, या किसी कोई रिश्तेदार हो गए, बहन भाई हो गए। कभी कभी होता है बहन भाइयों में भी, दो बहन भाइयों में लड़ाई हो रही है और आप तीसरे उसमें
اس میں جب حصہ لیتے ہیں، اس میں کود پڑتے ہیں، اس کو آسان اردو میں بول سکتے ہیں کہ کسی میں آپ کسی کی لڑائی میں کود جانا، کسی کی لڑائی میں آپ جب کود جاتے ہیں تو ہوتا کیا ہے کہ پھر اس کی نتیجہ نکلتا ہے. نتیجہ کیا ہوتا ہے؟ وہ دشمنی کی صورت میں نکلتا ہے، اور دشمنی کسی بھی صورت میں اچھی نہیں ہوتی، کیونکہ وہ ہمیں آخر کار بلا آخر نقصان ہی پہنچاتی ہے. تو ہوتا کیا ہے کہ ہم بلا وجہ کسی دو انسانوں یا گروہوں یا گروپ کی لڑائی کے اندر اپنا تبصرہ کر کے، اس پہ تبصرہ کر کے، یا کسی ایک انسان یا ایک گروہ کا سائیڈ لے کے، یعنی ان کی طرفداری کر کے، سائیڈ لے کے مینس طرفداری کر کے، ان کی طرفداری کر کے، ان کے حق میں بول کے، سامنے والے کو، دوسرے جو اس کا اوپوننٹ ہے، جو اس کے سامنے ہے، جو اس کا حریف ہے، اس کو کیا کرتے ہیں ہم، اس کو جو ہے ہم اپنا دشمن بنا لیتے ہیں بیٹھے بٹھائے. تو اس کا نتیجہ کیا ہوتا ہے کہ وہ جو سامنے والا شخص یا گروہ جو ہوتا ہے جس کی ہم نے مخالفت کی ہوتی ہے، تو وہ کیا ہوتا ہے، وہ ہمارا دشمن بن جاتا ہے بیٹھے بٹھائے. اور ہوتا کیا ہے کہ ہم نے بلا وجہ اس میں جو ہے وہ اس لڑائی میں اپنا حصہ ڈال کے، اور ہم نے بلا وجہ میں اس کو دشمن بنا لیا. اس کا نتیجہ یہ ہوتا ہے کہ کسی وقت پڑنے پہ، کیونکہ اکثر و بیشتر ایسا ہوتا ہے کہ کچھ لوگ جو ہوتے ہیں ان میں درگزر کرنے کی سکت ہوتی ہے، وہ درگزر کر جاتے ہیں. درگزر مینس کسی چیز کو اگنور کر دینا، ٹھیک ہے، وہ درگزر کر جاتے ہیں. لیکن کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں، بلکہ زیادہ تر لوگوں کی تعداد اس دنیا میں ایسی ہے کہ وہ درگزر نہیں کرتے، اور وہ اس بات کو دل میں رکھ لیتے ہیں، وہ دشمنی پال لیتے ہیں آپ سے، اور پھر وقت پڑنے پر وہ دشمنی نکالتے ہیں. اب وہ کسی صورت میں بھی نکال سکتے ہیں. ہو سکتا ہے وہ آپ کی کوئی چیز لیک کر دیں، کوئی بات لیک کر دیں، کوئی ویڈیو لیک کر دیں، کوئی آپ کی کوئی آڈیو لیک کر دیں، اور وہ بلا وجہ میں، آج کل آپ کو پتہ ہے کہ سوشل میڈیا کا زمانہ ہے، ٹھیک ہے، یہ ساری جو یہ سماجی ویب سائٹس ہیں، جیسے جتنی بھی سماجی ویب سائٹس ہیں، اس کے اوپر ہو سکتا ہے وہ آپ کو بدنام کر دیں، ہو سکتا ہے اس سے آپ پھر اس کے جو ہے بہت دور رس نتائج نکلتے ہیں. دور رس نتائج مینس کہ یعنی کہ اس کے جو ہے وہ بہت آپ کو بھگتنا پڑ سکتا ہے. آپ کو بلا وجہ کی ایک لڑائی میں آپ نے اس وقت اپنے تبصرہ دیا تھا، اپنی تنقید کی تھی، آپ نے کسی کا سائڈ لیا تھا، اور جو سامنے والا آپ کا دشمن بن گیا تھا، اس نے کسی موقع کا فائدہ اٹھاتے ہوئے اس نے آپ سے اپنی دشمنی نکالی. تو ہوتا کیا ہے کہ اس دشمنی کا نتیجہ یہ ہو سکتا ہے کہ آپ کو کم یا بھاری یا کم نقصان اٹھانا پڑ سکتا ہے. بعض اوقات آپ کو بہت بھاری نقصان اٹھانا پڑتا ہے، وہ جانی ہو سکتا ہے، مالی ہو سکتا ہے، ٹھیک ہے، آپ کی جان بھی جا سکتی ہے، اور آپ کے کسی گھر والے کو، یا آپ کے کسی رشتہ دار کو، یا آپ کے کسی بھی ایسے شخص کو نقصان پہنچ سکتا ہے جو آپ سے جڑا ہوا ہے، آپ کے ساتھ ہے، ٹھیک ہے. تو ہمیں ایسی چیزوں میں بہت زیادہ احتیاط کرنی چاہیے. اور ہمیشہ یاد رکھیے کہ جو محاورات ہوتے ہیں، یہ ان کی ایک بہت اہمیت ہے، ٹھیک ہے. یہ ہمیں بہت ساری چیزیں سمجھا بھی رہے ہوتے ہیں، یعنی وہ ہمیں بتا رہے ہوتے ہیں کہ بلا وجہ وہ ہمیں آپ ایک میسج بھی دے رہے ہوتے ہیں، ایک ہمیں وہ بتا رہے ہوتے ہیں کہ آپ کی بلا وجہ کسی کی مصیبت میں کسی کی پریشانی اور کسی کے معاملات میں بلا وجہ دخل اندازی مت کی. دخل اندازی مینس آپ بلا وجہ میں کسی کے میٹر میں انٹر مت ہوں. ہاں، یہ ایک الگ بات ہے کہ آپ سوچتے ہیں کہ نہیں، اگر کسی کی جان پہ بنائیے یا کسی کو کوئی اس طرح کا ہے، تو آپ پھر اس میں اس کا بیج بچاؤ کرا سکتے ہیں. بیج بچاؤ کرانا یعنی دو لوگوں کو الگ کرنا، وہ ایک الگ بات ہوتی ہے. لیکن بالکل کسی کا سائیڈ لینا، یا کسی کو ایک کو نیچا دکھانا، ایک کو بالکل کہنا کہ نہیں تم غلط ہو، تم صحیح ہو، اور وہی بات آ گئی نا کہ آپ نے دشمنی مول لے لی. تو میں نے اس کو کافی ڈیٹیل میں اور کافی تفصیلاً آپ کو سمجھا دیا ہے. تو انشاءاللہ مجھے پورا یقین ہے کہ آپ کو اس کا معنی و مطلب بالکل اور مفہوم بالکل سمجھ میں آ گیا ہوگا. تو انشاءاللہ کامنٹ سیکشن میں اس کے بارے میں رائے زنی ضرور کیجیے گا، اور مجھے بتائیے گا پلیز کہ اب آپ نے جو اگلا آنے والا محاورہ ہے، جو میں انشاءاللہ ویڈیو بناؤں گی، تو آپ کون سے محاورے کے بارے میں جو ہے وہ آپ سیکھنا چاہتے ہیں، ٹھیک ہے. اب تک کے لیے اجازت دیجیے. تو انشاءاللہ پھر ہم جلد دوسری ویڈیو کے ساتھ میں آپ کو ضرور ملوں گی انشاءاللہ. چلیں، اوکے، تب تک کے لیے اللہ حافظ.